والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت السنة کرشن بھی اکثر اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کی بہت ہی برکت ہے اور فضیلت ہے. حضرت آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے والی شان ہے کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھے گا، اللہ عز و جل اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا. 10 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، اس پر 100 رحمتیں فرمائے گا، اور جو 100 مرتبہ درود پاک پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دے گا کہ بندہ نفاق اور کفر سے پاک ہے، اور قیامت کے دن اسے شہدا کے ساتھ اٹھایا جائے گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا معجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. اور کوئی جان اللہ کے حکم کے بغیر نہیں مر سکتی، سب کا وقت لکھا ہوا ہے، اور جو شخص دنیا کا انعام چاہتا ہے ہم اسے دنیا کا کچھ انعام دیں گے، اور جو آخرت کا انعام چاہتا ہے ہم اسے آخرت کا انعام عطا فرمائیں گے، اور ان قریب ہم شکر ادا کرنے والوں کو صلہ عطا کریں گے. پیارے سامعین، اس آیہ مبارکہ میں جہاد کی ترغیب دلائی گئی، اور مسلمانوں کو دشمن کے مقابلے میں جری بنایا جا رہا ہے کہ کوئی بھی شخص بغیر حکم الہی سے مر نہیں سکتا، چاہے وہ کتنا ہی ہلاکت خیز لڑائی میں شرکت کرے یا کتنے ہی جنگ میدان میں مشکل حالات میں اترے داخل ہو، جب تک اللہ تعالیٰ کا حکم نہ ہوگا اسے موت نہیں آئے گی، اس کا وقت مقرر ہے. اور جو تدبیر کرتا ہے موت سے بچنے کے لیے، اس کی تدبیر ناکامیاب رہے گی. ہزاروں پردوں میں، پہاڑوں میں یا ہزاروں محفوظ قلعوں میں چھپ جائے، جب موت کا وقت لکھا ہوا ہے وہ پہنچ کر ہی رہے گا، اسے ہر حال میں کوئی ٹال نہیں سکتا. یہاں یہ لوگوں کے درمیان دو گروہوں کا تذکرہ کیا گیا. آگے پہلے تو موت کے بارے میں فرمایا گیا کہ اس کا وقت مقرر ہے، اور دوسرا پھر آگے دو گروہ کا بیان اور تذکرہ شروع ہوتا ہے. فرماتے ہیں کہ جو شخص صرف دنیا میں آرام اور آزائش چاہتا ہے، اور دنیا کے لیے ہی اعمال کرتا ہے، اور دنیا کے اصول اس کا مقصد ہے، وہ ایک گروہ ہوتا ہے، اور اسے دنیا میں کچھ نہ کچھ ملتا ہے لیکن آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوتا. اور وہ لوگ جنہوں نے آخرت کے لیے محنتیں کی، آخرت کے لیے جد و جہد کی، اور آخرت کا ثواب پانے اور رضاء الہی کے لیے اپنی زندگی وقف کی، اصل کامیابی ان کی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اس سے معلوم ہوا کہ اعمال میں دار و مدار سے نیت پر ہے کہ بندہ کس نیت کے ساتھ عمل کرتا ہے. انما الاعمال بالنیات، کہ بندہ دنیا کی نعمتیں تو استعمال کرے لیکن اگر انہیں اپنا مقصود بنا لے کہ یہ نعمت، یہ آزائش، یہ میری زندگی کا مقصد ہے، پیسہ مل گیا تو میری زندگی کا مقصد پورا ہو گیا، تو وہ بے وقوف ہے. اس نے اپنے جو بعثت کا مقصد تھا، اپنی دنیا میں آنے کا مقصد تھا، اسے بھلا دیا. ہاں اگر وہ دنیا میں اللہ عز و جل کی رضا کے لیے اپنی نمازوں کی حفاظت کرے، قرآن کی تلاوت کرے، سنتوں پر عمل کرے، اور اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی رکھنے کی کوشش کرے، تو یہ دنیا کی نعمتیں تو ویسے بھی انہیں مل جائے گی. یہ نعمتیں تو اللہ عز و جل کافروں کو بھی عطا فرماتا ہے. اس لیے چاہیے کہ ہم مال و دولت کے لیے زندگی نہ گزاریں، اولاد کی پرورش کے لیے زندگی نہ گزاریں، بڑے بڑے مکان بنانے کے لیے زندگی نہ گزاریں، بلکہ اپنی قبر اور اپنی آخرت کو بہتر بنانے کے لیے، اللہ اور اس کے پیارے حبیب کی رضا کے لیے زندگی گزاریں. صبح شام ہماری زندگی کا ایک ہی مقصد ہونا چاہیے کہ اللہ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہو جائیں، اور اللہ کہ کوئی بھی ایسا کام مجھ سے نہ ہو
جس سے میرا رب مجھ سے ناراض ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے, اس کو سمجھنے, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آمین. آمين. ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه محمد.